ہیلو. ہاں بھائی بول رہے تھے 25 تاریخ کو جا رہا ہے پکنک. نہیں جائے گا. چلو نا رے بہت مزہ آئے گا. ہاں چلو ساتھ میں بیبی کو بھی لے کے جائیں گے. پیسہ. ارے اچھا کچھ پیسہ ہے بولو کچھ ہوگا تو ملا دو ہم لیتے جائیں گے. ہاں ٹھیک ہے چلو نا ساتھ میں بہت مزہ آئے گا. جتنا ہوگا تمہارے پاس اتنا لے کے نکلو. ہاں ابھی نہیں 25 تاریخ کو. ہاں جتنا گھٹے اٹے گا ہم چلا دیں گے نا کوئی بھی دقت نہیں. ٹھیک ہے تو جائے گا نا. ٹھیک جانا بہت مزہ آئے گا رے. ٹھیک ٹھیک ہے تو ابھی رکھتے بعد میں کرتے.